ریجن میں کوئی ڈیٹا دیا ہوا ہے, ٹریڈر پرووائڈ دا فالوئنگ انفارمیشن, واٹ واز کوئک ریشو. کوئک ریشو کا کیا فارمولہ ہوتا ہے بھائی؟ کوئک ریشو, کوئک ریشو کا فارمولہ ہوتا ہے کرنٹ ایسٹس مائنس انوینٹری, کلوزنگ انوینٹری اپون کرنٹ لائبلٹی. آپ نے پہلے کرنٹ ریشو پڑھا ہے, کرنٹ ریشو کا فارمولہ ہوتا ہے کرنٹ ایسٹس اپن کرنٹ لائبلٹی. یہاں پہ کوئک ایسٹس اپن کرنٹ لائبلٹی. کوئک ایسٹس کیا ہوتے ہیں؟ کوئک ایسٹس وہ کرنٹ ایسٹس ہوتے ہیں جس میں انوینٹری شامل نہیں ہے. انوینٹری کیوں شامل نہیں ہے؟ کیونکہ انوینٹری بکنے میں لگتا ہے ٹائم, تو انوینٹری ہمارے لیے کرنٹ ایسٹ تو ہے لیکن کوئک ایسٹ نہیں, کیونکہ انوینٹری سلولی جو ہے وہ سیل ہوتی ہے. مطلب اگر سپلائر آ کے کھڑا ہو جاتا ہے, پیسے دو, تو ہم اس کو یہ نہیں کہتے ہیں انوینٹری لے جاؤ. بولے گا یار انوینٹری مجھے نہیں دکھاؤ, یہ ساری تم نے مجھ سے ہی خریدی ہے, میرے پاس تمہارے سے زیادہ انوینٹری. ارے پسند, تو بلس پے کرنا ہے. کے الیکٹرک اگر بل بھیج رہا ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ بدلے میں, موبائل شاپ ہے آپ کی, تو ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے ایک موبائل دے دیا کیو موبائل کا پیک کر کے کہ بھائی یہ رکھ لو, ایسا نہیں ہوتا. ہمیں کیش چاہیے ہوتا ہے. تو بھائی بتائیں کرنٹ ریشو کیسا آئے گا؟ کرنٹ ایسٹ مائنس انوینٹری اپن کرنٹ. کرنٹ ایسٹس کا ٹوٹل یہاں گیون ہے کتنا ہے, ان تینوں کا ٹوٹل بنا ہے 1 lakh. 1 lakh میں سے انوینٹری مائنس کر دو, بتاؤ کلوزنگ انوینٹری کتنی گیون ہے؟ کلوزنگ انوینٹری, کلوزنگ انوینٹری 60,000. 1 lakh مائنس 60,000 ڈیوائڈ بائی کرنٹ لائبلٹی. کرنٹ لائبلٹی میں کیا بھائی؟ کرنٹ لائبلٹی میں ہمارے پاس ٹریڈ پیبلس اور بینک اوور ڈرافٹ. کیسے پتا چلا بینک اوور ڈرافٹ ہے؟ کیونکہ بینک اوور ڈرافٹ جو ہے وہ دیا ہوا ہے ہمیں اس میں, کرنٹ لائبلٹیز میں دیا ہوا ہے. دیکھو اگر کرنٹ ایسٹ ہوتا تو ان تینوں میں ایڈ ہوا ہوا ہوتا بینک بھی, کیونکہ بینک یہاں دیا ہوا ہے ٹریڈ پیبل کے ساتھ دیا ہوا ہے, مطلب یہ کرنٹ لائبلٹی اوور ڈرافٹ. تو 1 lakh میں سے ہم نے 60 مائنس کر دیا, 40 آ گیا. 40 ان دونوں کا ٹوٹل آ گیا, ریسیبل اور کیش. اور کرنٹ لائبلٹی میں ہمارے پاس کیا آ جائے گا جی؟ کرنٹ لائبلٹی میں سے ہمارے پاس آ جائے گا, یہ دونوں آ جائیں گے ٹریڈ پیبل اور بینک اوور ڈرافٹ, 80,000. کیا کرتے ہیں 40 upon 80, یار 0.5, لیکن 0.5 پہ رکنا نہیں ہے, آگے 0.5 پہ لگانا ہے ریشو 1. ریشو 1 کا کیا مطلب؟ فار ایچ ڈالر آف کرنٹ لائبلٹی وی ہیو کوئک ایسٹس آف 0.5. کوئک ریشو کا دوسرا نام ہے لکوڈ ریشو, یا ایسٹ ٹیسٹ ریشو بھی کہتے ہیں اس کو, ایسٹ ٹیسٹ ریشو. صحیح ہے, کوئک ریشو, لکوڈ ریشو, ایسٹ ٹیسٹ ریشو آ رہا ہے 0.5. مطلب اگر 1 ڈالر کرنٹ لائبلٹی ہے تو کوئک ایسٹ صرف کتنے ہیں؟ 0.5. سوال یہ آتا ہے سر آئیڈیلی کتنا ہونا چاہیے؟ کوئک ریشو آئیڈیلی ہونا چاہیے 1:1. اس کا مطلب 1 ہے تو آئیڈیل ہے. اچھا 1 سے کم ہونا ہی نہیں چاہیے, منیمم بھی کتنا ہونا چاہیے؟ 1 ہونا چاہیے. اور میکسیمم کتنا ہونا چاہیے بھائی؟ یہ آ سکتا ہے ایم سی کیوز میں بھی, پیپر 2 میں بھی, کہ آپ کو کمنٹری کرنی ہوتی ہے ریشو نکالنے کے بعد. آپ کو بتانا ہوتا ہے جو کمپنی کا ریشو آیا یہ سیٹسفیکٹری ہے یا نہیں. اور میکسیمم ہونا چاہیے 2:1, اس کا مطلب 2 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں میں نے آپ کو ریمائنڈ کرانے کے لیے بیٹا یہاں پہ ایک چارٹ بنا دیا. کرنٹ ریشو, کوئک ریشو, کرنٹ ریشو ہم نے پہلے پڑھا تھا, آئیڈیل کتنا ہونا چاہیے, میکسیمم کتنا ہونا چاہیے. کرنٹ ریشو آئیڈیلی ہونا چاہیے 2:1, آئیڈیلی سب سے اچھا 2:1. اچھا میکسیمم کتنا ہونا چاہیے؟ 3:1, یہ زیادہ سے زیادہ, اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اور منیمم کتنا ہونا چاہیے؟ 1.5:1, یہ منیمم ہے, اس سے کم نہیں ہونا چاہیے. کوئک ریشو آئیڈیلی ہے 1:1, اور 1 سے کم تو ہونا ہی نہیں چاہیے, مطلب ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہے ورنہ, تو منیمم بھی 1 ہونا چاہیے, اور میکسیمم جو ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے 2. تو اگر آپ ایسے یاد رکھ لیں, آئیڈیل جو ہے اس میں اگر 1 پلس کر لیں تو یہ میکسیمم بن جاتا ہے. آئیڈیل 2 ہے تو 1 پلس کر لیں 3 ہو جائے گا, آئیڈیل 1 ہے تو 1 پلس کر لیں 2 ہو جائے گا. ایسے یاد رکھ لیں, اگر آئیڈیل آپ کو یاد ہے تو باقی یاد رکھنا آسان. اس کے بعد اگر یہ میکسیمم 3 ہے تو اس کو ہاف کر دیں, کتنا ہو جائے گا؟ 3 کا ہاف کر دیں, صحیح ہے نا, 1.5 ہو جائے گا 3 کا ہاف. یہ میکسیمم 2 ہے تو 2 کا ہاف کر دیں, کتنا ہو جائے گا؟ 1. تو اس ٹیکنیک سے یاد رکھنا ہے, اگر آپ نے آئیڈیل آپ کو پتہ ہے تو 1 پلس کر کے میکسیمم آ جائے گا, اور جو میکسیمم ہے اس کا ہاف کر دیں گے تو منیمم آ جائے گا. نیکسٹ پہ بات بڑھاتے ہیں, کچھ میں 18